بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے, امن شانتی سے ہوں گے, اور امید کرتی ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے. میرے پیارے فرینڈس, آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں لانگ پرنٹڈ آفس ویئر ڈریسز, پارٹی ویئر ڈریسز اور ویڈنگ ویئر ڈریسز. یہ دیکھیں اسٹرپ اسٹائل ڈریسز, فلاور پرنٹڈ لانگ میکسی وی نیک ڈریسز, بوڈیکون لانگ ڈریسز, اور یہ دیکھیں کیول ویئر سن ڈریسز, نیٹ میکسی وی نیک ڈریسز, بلو پرنٹڈ بیلٹڈ ڈریسز وی نیک ڈریسز, گاجری پلیٹڈ ڈریسز اینڈ فرل ڈریسز, سٹرپ اسٹائل لانگ میکسی ڈریسز, چکن اسٹائل لانگ میکسی ڈریسز, پرنٹڈ لانگ میکسی شولڈر ڈریسز, ریڈ فلاور پرنٹڈ لانگ میکسی ڈریسز, پنک فرل ڈریسز, فلاور پرنٹڈ شولڈر میڈیم میکسی ڈریسز, فلاور پرنٹڈ وی نیک میڈیم میکسی ڈریسز. ہر ایک کے کلرز اور ڈیزائننگ بہت خوبصورت ہیں. یہ ڈریسز بہت ہی کمفرٹیبل ہیں, آپ کو یہ ڈریسز بہت اچھی لگیں گی. یہ دیکھیں پنک پرنٹڈ لانگ میکسی فرل ڈریسز, فلاور پرنٹڈ پلیٹڈ ڈریسز, فلاور پرنٹڈ لانگ میکسی بوڈیکون ڈریسز, پرنٹڈ وی نیک پلیٹڈ ڈریسز, بوڈیکون فلاور پرنٹڈ ریڈ فرل ڈریسز. دوستو, اگر آپ کو ڈریسز پسند آ جائیں تو آپ بازار سے بھی خرید سکتے ہیں اور آن لائن بھی منگوا سکتے ہیں, جیسا کہ www.com, amazon.com, ebay.com, aliexpress.com سے بھی خرید سکتے ہیں. میرے پیارے فرینڈس, اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے, پسند آ جائے, تو آپ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا, تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ہم امید کرتے ہیں آپ کو یہ ڈریسز پسند آ جائیں گی, کیونکہ بہت ہی کمفرٹیبل ڈریسز ہیں. اب ہم چاہیں گے اجازت اگلی ویڈیو تک, تب تک کے لیے والسلام.